شو؟ مش كلوك شيطان كاتي، ابليس كاتي، لاهور بيستي، اور اپنے سارے گناہوں کی ذمہ داری مجھ غریب پر ہوتی تھی، حالانکہ میں نے کافی غور کیا کہ لوگ مجھے اتنا لانتی کیوں سمجھتے ہیں. یقین مانیے مجھے اپنا کوئی قصور نظر نہیں آیا. کل ہی کی بات ہے، مولانا دیدار بخش ایک باز کی محفل میں نہایت دھوئے دھار تقریر فرما رہے تھے، لوگوں کی باتیں سن سن کر جھوم رہے تھے، لیکن مجھ کو مجھ کو ہنسی آ رہی تھی کہ یہ وہی شخص ہے جس کی تمام زندگی خود سیاہ کاریوں میں گزری ہے. پھر بھی وہ میرے اوپر لعنت گھیر رہا ہے. نہیں، بہت غلط کر رہا ہے وہ. اب اگر مجھے دوبارہ سے ملے تب میں اس کو بتاؤں گا کہ میں اس کے ساتھ کیا کر سکتا.